बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़लसफ़े हज नाम से मंसूब अंजुमन प्रोग्राम में नाज़रीन आपका हम खैर मक़दम करते हैं। प्रोग्राम में आप हज के मुतालिक कलाम और जानशीन हुज़ूर महबूबुल मुजाहिद इस्लाम पीर तरीक़त रहबर शरीयत आबरू अहले सुन्नत मुजाहिद दीन व मिल्लत हज़रत सईद आलमगीर अशरफ़ुल जीलानी दामद बरकातुहू मालिया की ज़बानी हज के फ़लसफ़े पर एक जामा तक़रीर समात कर सकेंगे। नाज़रीन, बैतुल्लाह शरीफ यानी खाना काबा दुनिया की इबादत गाहों में बैतुल्लाह शरीफ अल्लाह ताला की सबसे कदीम और पहली इबादत गाह है। कुरान मजीद में इरशाद है, बेशक सब में पहला घर जो लोगों की इबादत को मुकर्रर हुआ है वो मक्का में है, बरकत वाला और सारे जहां का रहनुमा। अल्लाह ताला ने इब्तिदा ही से इस मकान को ज़ाहिरी और मानवी बरकत से मामूर फरमाया और सारे जहां की हिदायत का सरचश्मा करार दिया। ज़ाहिरी बरकत यह है कि खाना काबा जाए अमन है, यानी सुकून की जगह है। जो कोई भी इसमें दाखिल हो जाए वो महफूज हो जाता है, खा वो मुजरिम ही क्यों ना हो। बातिनी बरकत यह है कि बाज़ अंबियाए साबिक़ीन और ख़ुद हुज़ूर सैयदना आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस मुबारक मकान से रब्त ताल्लुक़ रहा और खाना काबा पर हर वक्त अल्लाह की बेशुमार रहमतों का नज़ूल होता रहता है। और मानवी बरकत यह है कि अल्लाह ताला ने इस मकान में ऐसी कशिश और जाज़िबियत रखी है कि हर बंदे मोमिन उसकी ज़ियारत का ख्वाहिशमंद रहता है और उसकी तरफ चला आता है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। मौला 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 तेरी रहमत ने बुलाया, मैं चला आया हूँ। जुर्म इस्यां पे लजाया, मैं चला आया हूँ। गुनाहगार खताओं पे हूँ शर्मिंदा मैं, माफ कर दे तू खुदाया, मैं चला आया हूँ। ऐ रब मलाइको जिन्नो बशर मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ खिदमत में तेरी शर्मिंदा नजर, मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, अल्लाहुम्मा लब्बैक, अल्लाहुम्मा लब्बैक। हाजिर हूँ मैं, हाजिर हूँ मैं, हाजिर हूँ मैं मौला, हाजिर हूँ मैं, हाजिर हूँ मैं मौला, हाजिर हूँ मैं, हाजिर हूँ मैं मौला, हाजिर हूँ मैं। जो तेरी सना के लायक हो, एक लफ्ज़ भी ऐसा पास नहीं, एक लफ्ज़ भी ऐसा पास नहीं। क्या ताबे सुखन, क्या अर्ज़े हुनर, क्या अर्ज़े हुनर। मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, अल्लाहुम्मा लब्बैक, अल्लाहुम्मा लब्बैक। हाजिर हूँ मैं, हाजिर हूँ
سجے، میری سانس تیری خوشبو میں پلے، میری سانس تیری خوشبو میں پلے، میری آنکھیں اپنے خواب سے بھر، خواب سے بھر، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، لبیک اللہم لبیک، اللہم لبیک، اللہم لبیک، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، میرے چاروں طرف ہیں دروازے، میرا سرمایہ کچھ اندازے، میرا سرمایہ کچھ اندازے، مجھ بے خبرے کو بخش خبر، بخش خبر، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، لبیک اللہم لبیک، اللہم لبیک، اللہم لبیک، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، یہ ارض و سما کی پہنائی، یہ میری ادھوری بینائی، یہ میری ادھوری بینائی، ہے شوق سفر ہی زاد سفر، زاد سفر، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، لبیک اللہم لبیک، اللہم لبیک، اللہم لبیک، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، اے نور ازل، اے حسن ابد، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، رہے روشن تیرے شمس و قمر، شمس و قمر، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، لبیک اللہم لبیک، اللہم لبیک، اللہم لبیک، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں، حاضر ہوں میں مولا، حاضر ہوں میں۔ ناظرین پیش خدمت ہے فلسفہ حج پر مبنی یہ جامع تقریر از علامہ سید عالمگیر اشرف الجیلانی دامت برکاتہم عالیہ۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا۔ صدق اللہ المولانا العظیم، وصدق رسولہ النبی الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین، والحمدللہ رب العالمین۔ محترم ناظرین، السلام علیکم۔ آج
کہ اس پروگرام میں ہم گفتگو کریں گے حج کے تعلق سے۔ حج کیا ہے؟ حج کا فلسفہ کیا ہے؟ حج کے پیچھے کیا مقصد کار فرما ہے؟ انشاءاللہ تعالیٰ اس تعلق سے ہم آپ کے سامنے حج کے حوالے سے کچھ گفتگو کرنا چاہیں گے۔ اسلام میں 5 بنیادی ارکان میں سے 5واں رکن حج ہے۔ عرف عام میں خانہ کعبہ کا طواف کرنا، صفا اور مروہ کے درمیان دوڑ لگانا اور سرزمین مکہ کی مقدس جگہوں پر زیارت سے عبارت یہ حج ہے۔ لیکن اگر غور سے اس کی حقیقت پر توجہ ڈالی جائے تو حج عشق اور محبت کی ایک عظیم داستان ہے، جسے اللہ کے بندے ہر سال مخصوص مہینے میں، خاص ایام میں نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ ادا فرماتے ہیں۔ اب یہ جو حج میں عظیم محبت کی داستان چھپی ہوئی ہے، یہ حج کا فلسفہ کیا ہے، حج کی مقصد اور حج کا ریزن کیا ہے، اسے آج ہم اپنے اس پروگرام میں سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اس کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ہم انسانی شخصیت کا سرسری طور پر جائزہ لیں گے اور تبھی سمجھ میں آئے گا کہ یہ حج مسلمانوں کے لیے کیوں رکھا گیا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے تمام مخلوقات میں حضرت انسان کو سب سے اشرف، سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل بنایا۔ اس جسد خاکی کو جہاں اس نے عقل دیا، شعور دیا، فکر و آگہی دی، بصیرت دی، بصارت دی، وہی اس نے انسان کو اس کے سینے میں ایک دھڑکتا ہوا دل دیا۔ عقل یہ سوچتی ہے مگر دل سوچتا نہیں۔ عقل اور دل میں ایک عظیم فرق ہے، ایک بہت بڑا فرق ہے۔ عقل کا تعلق نفع اور نقصان سے ہے، عقل کا تعلق پروفٹ اور لاس سے ہے، عقل کا تعلق ضرر سے ہے اور فائدے سے ہے۔ جہاں بھی فائدہ ہوگا، جہاں بھی نقصان ہوگا، یا نقصان سے بچانے کے لیے یا فائدے کی طرف بتانے کے لیے جو چیز آپ کے ذہن میں گردش کرتی ہے، یہ کام عقل کا ہے۔ وہ ہمیشہ آپ کو فائدے اور نقصان ہی کی طرف لے کے جائے گی، کیونکہ وہ اسی کے ماتحت ہوتی ہے۔ مگر دل یہ بالکل عقل سے الگ ہے۔ دل یہ نہ فائدہ سوچتا ہے، دل نہ نقصان سوچتا ہے۔ اسے نہ پروفٹ سے مطلب ہے، اسے نہ نقصان سے مطلب ہے، اسے نہ نفع سے مطلب ہے، اسے نہ ضرر سے مطلب ہے۔ دل کو مطلب ہے بس اپنے محبوب کو وہ دیکھ لے اور محبوب کے قدموں میں اپنے آپ کو قربان کر دے۔ محبوب کو دیکھنے کے لیے، محبوب کے قدموں میں قربان ہونے کے لیے اب دل یہ نہیں دیکھتا کہ محبوب کی بارگاہ میں پہنچنے کے لیے قدموں میں چھالے پڑیں گے، کتنے روپیے خرچ کرنے پڑیں گے، کتنی صعوبتیں برداشت کرنی پڑیں گی، کتنی مشقتیں برداشت کرنی پڑیں گی۔ وہ تو بس یہ دیکھے گا کہ محبوب کا دیدار کیسے ہو جائے، محبوب کی زیارت کیسے ہو جائے، محبوب سے ملاقات کیسے ہو جائے۔ علامہ رومی نے اسی عقل اور دل کے فرق کو مثنوی مولانا روم نے بڑے عظیم طریقے سے، بڑے پیارے طریقے سے بیان فرمایا۔ آپ فرماتے ہیں کہ عقل اور دل میں جس کا گہوارہ عشق اور محبت ہے، ایک بار بحث ہو گئی۔ دونوں کا محبوب اونٹ کے ایک کجاوے پر بیٹھا ہوا تھا۔ عقل نے کہا کہ ہم محبوب کو دیکھیں گے، دل نے کہا کہ نہیں، ہم دیکھیں گے۔ دونوں میں شرط لگی، دونوں دوڑے، مگر عقل
ऊंट के पैरों से उठने वाली गर्द में गुम हो गई। मगर ये इश्क था जो आगे बढ़ा, कजावे से उसने पर्दा हटाया और उसने अपने महबूब का दीदार कर लिया। ये अक्ल अबू अली सेना की है, ये अक्ल अफलातून की है, ये अक्ल अरस्तू की है। मगर ये जो इश्क था, ये जो मोहब्बत थी, ये दिल था, ये बायजीद बुस्तामी का था, हज़रत जुनैद बगदादी का था, हज़रत गौसे आज़म का था, गरीब नवाज का था, जो आगे बढ़ा और उसने अपने महबूब का कजावे से पर्दा हटाकर दीदार कर लिया। तो नाज़रीन कराम, आपने देखा कि अल्लाह ने अक्ल भी अता की और दिल भी दिया। मगर जो उसने दिल दिया है, तो दिल को एक जज्बात मोहब्बत अता किया। मोहब्बत के जज्बात, इंसान कभी किसी से प्यार और मोहब्बत करता है तो दिमाग से नहीं करता, उसकी मोहब्बत का मरकज उसका दिल होता है, क्योंकि अल्लाह ने दिल में ही मोहब्बत दी है, दिल में ही प्यार और उल्फत दी है। लेकिन जब उसने दिल दिया, दिल में जज्बात मोहब्बत दिए, तो जज्बात मोहब्बत के लिए ज़रूरी ये है कि मज़ाहिर मोहब्बत भी होना। अगर मज़ाहिर मोहब्बत नहीं होगा तो ये दिल किससे प्यार करेगा? तो अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया, वो ज़ुय्यना लिन्नास हुब्बु शहवात मिनन निसाए वल बनीन। ऐ इंसान, हमने तुम्हें दिल अता किया, दिल में हमने जज्बात मोहब्बत दिए, मगर इस जज्बात मोहब्बत की तस्कीन के लिए हमने माँ दिए, बाप दिए, भाई दिए, बहन दिए, ये दुनिया की खूबसूरती दी, ये इख्तिदार दिया, ये कुर्सी दी, ये माल दिया, ताकि तुम्हारे दिलों को सुकून हासिल हो सके। तो अल्लाह ने दिल दिया, जज्बात मोहब्बत दिए, जज्बात मोहब्बत की तस्कीन के लिए मज़ाहिर मोहब्बत भी अता फरमाए। कि अगर दिल में माँ की मोहब्बत है तो माँ को देखा तो करार आ गया, अगर दिल में बेटे की मोहब्बत है तो दिल को देखा तो सुकून मिल गया, भाई को बहन से मोहब्बत है, देखा तो सुकून मिल गया, किसी को दौलत से मोहब्बत है, दौलत मिल गई, सुकून मिल गया, किसी को इक़्तिदार से मोहब्बत है, इक़्तिदार हासिल हो गई तो सुकून मिल गया। अलगरज मोहब्बत अपने महबूब के तलब में रहती है, महबूब जैसे ही उसे मिलता है तो उसे सुकून मिल जाता है। अब यहां पर सवाल बाकी है, सवाल यह है कि अल्लाह ने दिल दिया, मज़ाहिर मोहब्बत भी दिए जिससे हम मोहब्बत करते हैं, मगर ये सारी जो मोहब्बतें हैं ये फ़ानी हैं, इन मोहब्बतों की बका नहीं है। माँ से मोहब्बत, बाप से मोहब्बत, भाई से मोहब्बत सब फना हो जाएगी। क्या कोई और ज़ात है जिसकी मोहब्बत बाकी रहती है? तो हम किसी और से नहीं पूछते, अल्लाह ही से पूछते हैं। अल्लाह इरशाद फरमाता है, वल्लज़ी ना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। ये जो ईमान वाले हैं, ये जो साहिब ईमान हैं, ये अल्लाह से बेपनाह मोहब्बत करते हैं, टूट कर मोहब्बत करते हैं, इनका अल्लाह से मोहब्बत का ताल्लुक है। तो आपने देखा कि अल्लाह ने दिल दिया, जज्बात मोहब्बत दिए, मज़ाहिर मोहब्बत दिए, दुनिया से मोहब्बत, दुनिया की चीज़ों से मोहब्बत, मगर इन तमाम मोहब्बतों में सबसे ज़्यादा मोहब्बत उसने कहा मुझसे करो, मेरी ज़ात सबसे ज़्यादा मोहब्बत के लायक है, सबसे ज़्यादा मोहब्बत करना है तो मुझसे करो। रब ये कह रहा है, ये ईमान वालों की निशानियां हैं, ये ईमान वालों की अलामत है कि ईमान वाले अल्लाह से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। चलिए ठीक है, रब ने कहा कि उससे मोहब्बत की जाए, हम उसकी मोहब्बत की राह में निकल पड़े, मगर दिल तो अपने महबूब को देखना चाहता है, दिल तो चाहता है कि जिससे मोहब्बत की जाए उसे देखा जाए। दिल में जो अल्लाह ने जज्बात मोहब्बत दिए हैं, बगैर दीदार की उसे तस्कीन नहीं होती। जब वो महबूब को देखता है तभी करार मिलता है, और अल्लाह खुद कह रहा है कि सबसे ज्यादा मोहब्बत मुझसे करो। तो मैंने रब से कहा कि रब, जब हम सबसे ज्यादा तुझसे मोहब्बत करें तो दिल तो ये कहता है कि हम तुझे देखें, क्योंकि हम जब माँ को देखते हैं तभी हमारे मोहब्बत के जज्बात को करार मिलता है, बाप को देखते हैं तभी हमें सुकून मिलता है, भाई को देखते हैं तभी हमें सुकून मिलता है, जिससे हमें मोहब्बत होती है वो मिल जाता है, हमें सुकून मिलता है। जब हम तुझसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करें तो दिल तो ये कहता है कि हम तुझे अपनी नज़रों से देखें, तेरा दीदार करें, मगर रब कहता है ठीक है मोहब्बत तो करो, मगर तू मुझे देख नहीं सकता, तू बंदा है,
میں خالق ہوں، تو ممکن ہے، میں واجب ہوں، تو لباس والا ہے، میں لباس سے بے نیاز ہوں۔ مگر رب، یہ بات ٹھیک ہے، میں ممکن ہوں، تو واجب ہے، میں عابد ہوں، تو معبود ہے، میں مخلوق ہوں، تو خالق ہے، مگر دل کے جذبات کو اطمینان اور دل کی آگ سرد تو اسی وقت ہوگی جب ہم تجھے دیکھیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ اچھا تو مجھے دیکھنا چاہتا ہے، تیرے دل میں مجھے دیکھنے کا شوق ہے، تو ایک کام کر، جا وضو کر لے اور آ اللہ کے گھر میں مسجد میں آ جا اور 2 رکعت نماز پڑھ لے۔ وہ جلدی سے مومن بندہ بے قرار ہو کر کہ آج اسے اپنے محبوب کا دیدار ہونا ہے، محبوب کے جلووں کو دیکھے گا، اشتیاق، شوق اور وارفتگی کے ساتھ اس نے وضو کیا، اور جیسے ہی نماز کے لیے اس نے اللہ اکبر کہا، رکوع میں گیا، سجدے میں گیا، مگر خدا نظر نہیں آیا، خدا اسے دکھا نہیں، اللہ اسے نظر نہیں آیا۔ علامہ اقبال اس بندے مومن کی اس خواہش اور اس شوق کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے حقیقت منتظر، نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ نماز پڑھ لیتا ہے، عشق کی آگ اور بڑھ جاتی ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ارشاد فرمایا کہ جب تم نماز پڑھو تو کم سے کم اس طور پہ نماز پڑھو کہ تم خدا کو دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ منزل نہ ملے تو کم سے کم یہ خیال کرو کہ خدا تمہیں دیکھ رہا ہے۔ بہرحال جتنی بھی عبادتیں، نماز ہو، روزہ ہو، زکوٰۃ ہو، خدا کے احکام پر عمل تو ہو جاتا ہے، مگر عشق، محبت، شوق، وارفتگی، دیوانگی کو تسکین نہیں ہوتی۔ اللہ کی بارگاہ میں بندے نے عرض کیا، اللہ تو نے کہا نماز پڑھ، میں نے نماز پڑھی، مگر سکون وہ جو ملنا چاہیے تیرے دیدار کی جو للک تھی وہ پوری نہیں ہوئی۔ تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے، ایک کام کر، سفر کے لیے تیاری کر، ذات راہ اختیار کر، اور آ میرا گھر سرزمین مکہ میں ہے، تو اس کا دیدار کر لے، اس کے دیدار سے تیرے شوق کو، تیرے اشتیاق کو اور تیرے بھڑکتے ہوئے دل کو قرار ملے گا۔ یہ حج در حقیقت اسی عشق، اسی دیوانگی اور اسی دل میں جو محبت کے جذبات ہیں اس کی تسکین کے لیے بندے مومن کے لیے سامان ہے۔ اسی لیے جب بندے مومن خانہ کعبہ کو پہلی نظر میں دیکھتا ہے تو وہ دنیا بھول جاتا ہے، وہ دنیا کی خوبصورتی کو بھول جاتا ہے، وہ دنیا کے حسن و جمال کو بھول جاتا ہے۔ جب وہ خانہ کعبہ کا حسین منظر، خانہ کعبہ کے غلاف کو دیکھتا ہے تو وہ بس ایسا لگتا ہے کہ خانہ کعبہ کے غلاف سے چمٹ کر اپنی محبت کے جذبات کو وہ تسکین دے۔ تو ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ در حقیقت یہ حج بیت اللہ، یہ انسان کے دلوں کے محبت کی تسکین کے لیے جو مالک کی استطاعت ہیں ان پر فرض کیا گیا، اور اس کا منظر آپ خود دیکھیں گے، یہ دیوانگی کا منظر ہے، یہ عشق کا منظر ہے، کیونکہ جو عشق کی منزل میں ہوتا ہے، جو دیوانہ ہوتا ہے، جو عشق کی وارفتگی میں شکار ہوتا ہے، وہ داناؤں کی طرح سے نہیں ہوتا، وہ عقل والوں کی طرح سے نہیں ہوتا۔ دیکھیے، عقل کہتی ہے اچھا لباس پہنو، عقل کہتی ہے جو بہترین سوٹ تم نے تیار کیے تھے وہ پہنو، عقل کہتی ہے جوتا پہنو، عقل کہتی ہے یہ تاج، یہ ٹوپی، یہ شرافت کی علامت ہے، وہ تم پہنو۔ مگر عشق کہتا ہے کہ آج اس لباس کو چھوڑ دو، آج پہننا ہے تو 2 سادے لباس بغیر سلے ہوئے پہنو، جیسے لگے کہ تم نے کفن اپنے اوپر پہنا ہے۔ عشق عقل کہتی ہے کہ آؤ، یہاں پہ آئے ہو تو وقت پر نماز پڑھو، ظہر کا وقت ہے، ظہر کی نماز پڑھو، اور قرآن بھی کہتا ہے کہ نماز کو اپنے وقت پر ادا کیا جائے۔ ظہر کا وقت ہے، نماز پڑھو،
असर का वक्त आ गया, नमाज पढ़ो। मगरिब का वक्त आ गया, अपने वक्त पे नमाज पढ़ो। इशा का वक्त आ गया, अपने वक्त पर नमाज पढ़ो। मगर इश्क नहीं। अरफात में हो, अब ज़ोहर असर एक साथ पढ़ो। मुज़दलिफ़ा में हो, इशा और मगरिब एक साथ पढ़ो। मगरिब को छोड़ दिया आपने मगरिब के वक्त में, ज़ोहर की छोड़ दी, असर की छोड़ दी आपने ज़ोहर के वक्त में। क्यों? क्योंकि यहाँ अक्ल का दखल नहीं है। महबूब ने, मेरे आका ने, सरवर कोनो मकान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया था। तो इश्क तो महबूब के कदमों के चले हुए निशान को देखता है, इश्क अक्ल को नहीं देखता। जब खाने काबा की ज़ियारत होती है तो दीवाने लोग चक्कर लगाते हैं। महबूब की गलियों का चक्कर लगाना ये दीवानों की अलामत है। महबूब की गलियों को चूमना ये दीवानों की अलामत है, ये इश्क की अलामत है। क्या आपने मजनू को नहीं देखा? वो कुत्ते के कदमों को चूम रहा था। किसी ने मजनू से पूछा, अरे ये कुत्ता है, कुत्ता उसके पैर को क्यों चूम रहे हो? उसने कहा, ये कुत्ता ज़रूर है, मगर ये कुत्ता क्योंकि लैला के गलियों से गुजरता है, लैला की गलियों में घूमता है, इसलिए मुझे इस कुत्ते से प्यार है। तो आपने देखा कि अगर महबूब से मंसूब कोई शय हो जाए तो वो भी एक आशिक के लिए मोहब्बत का मरकज़ बन जाती है। वो तवाफ़ करता है दीवानवार, वो हजर अस्वद पर जाता है, चूमता है। तो ये सारी अलामतें मोहब्बत की है। हज क्या है? दर हकीकत दीवानगी, मोहब्बत और इश्क की आग को सर्द करने का एक बेहतरीन अमल है, और इससे अपने महबूब और अपने खुदा को राज़ी करने का ज़रिया है। अस्सलामु अलैकुम व मा अलैना इल्लल बलाग। हज का फ़लसफ़ा, फ़िलोसफ़ी ऑफ हज पर जमा तकरीर समाअत कर रहे थे बज़बानी हज़रत क़िबला अल्लामा सैयद आलमगीर अशरफुल जिलानी दामत बरकतुहू आलिया। रब्बे ज़ुल जलाल इन बातों पर हम सबको अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला। ताउम्र कर दे आना मुक़द्दर। अल्लाहु अकबर, अल्लाह तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला। रब मुझको बुलाएगा, मैं काबे को देखूंगा, वो दिन भी तो आएगा, मैं काबे को देखूंगा। रब मुझको बुलाएगा, अल्लाह रमजान मुबारक में ओ सामने काबे के, रमजान मुबारक में ओ सामने काबे के, इफ्तार कराएगा, इफ्तार कराएगा, मैं काबे को देखूंगा, वो दिन भी तो आएगा, मैं काबे को देखूंगा।
سے مایوس نہیں ہوں میں، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں میں، اللہ کی رحمت سے وہ حج پہ بلائے گا، وہ حج پہ بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، رب مجھ کو بلائے گا، اللہ کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، کیا چیز ہے دنیا بھول گیا، یوں ہوش و خرد مفلوج ہوئے، دل ذوق تماشا بھول گیا، پہنچا جو حرم کی چوکھٹ پر، ایک ابر کرم نے گھیر لیا، باقی نہ رہا پھر ہوش مجھے، کیا مانگا کیا کیا بھول گیا، جب پہلی نظر میری اس کعبے پہ جائے گی، اس کعبے پہ جائے گی، دل جھوم سجائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، رب مجھ کو بلائے گا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، ان سانسوں کے رکنے سے اور موت کے آنے سے، ان سانسوں کے رکنے سے۔ حج کا مطلب لغت میں کسی معظم چیز کا ارادہ کرنا ہے۔ اسلامی عبادات میں حج ایک عظیم عبادت ہے، چونکہ حج کے موقع پر رنگ و نسل اور علاقائی و لسانی نسبتوں کو یکسر نظر انداز کر کے مسلمان ایک ہی لباس میں اور ایک ہی پکار کے ساتھ جمع ہو کر بارگاہ خداوندی میں حاضر ہو کر مساوات اور اجتماعیت کی ایک اعلیٰ مثال پیش کرتے ہیں۔ اس لیے حج اس امت کی خصوصیات میں سے ایک ہے، کیونکہ یہ اس سے قبل کسی امت پر واجب نہ تھا۔ حج نام ہے احرام باندھ کر 9 ذی الحجہ کو عرفات میں ٹھہرنے اور کعبہ معظمہ کے طواف کا، اور اس کے لیے ایک خاص وقت مقرر ہے کہ اگر اس میں یہ افعال کیے جائیں تو یہ حج ہے۔ حج بھی نماز، روزہ اور زکوٰۃ کی طرح اسلام کا ایک اہم فریضہ اور 5واں رکن ہے، جو کہ عمر میں صرف ایک مرتبہ فرض ہے۔ نماز، روزہ جسمانی عبادت ہیں، زکوٰۃ مالی عبادت ہے، اور حج جسمانی و مالی عبادت کا مجموعہ ہے، جو کہ صاحب استطاعت، عاقل، بالغ مسلمان مرد و عورت پر عمر میں ایک بار فرض ہے۔ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو۔ پروگرام کے آخر میں پیش خدمت ہے یہ کلام اور دعا کو ہوں کہ رب قدیر تمام حجاج کرام کے حج کو
मंजूर व मकबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। ये तो तैबा की मोहब्बत का असर है, वरना ये तो तैबा की मोहब्बत का असर है, वरना कौन रोता है लिपट कर दरो दीवार के साथ। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। चल सब यार फी अमानिल्लाह, सूए सरकार फी अमानिल्लाह। चल सब यार फी अमानिल्लाह, सूए सरकार फी अमानिल्लाह। अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा। मुबारक हो तुम सबको हज का महीना, मुबारक हो तुम सबको हज का महीना। न थी मेरी किस्मत में देखूं मदीना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूर हक़ से सलाम आया, पैगाम आया। झुकाओ नज़रें बिछाओ पलके, अदब का आला मकाम आया। ये कौन सर से कफन लपेटे चला है उल्फत के रास्ते पर, फरिश्ते हैरत से तक रहे हैं। ये कौन सी एहतराम आया। फ़ज़ा में लब्बैक की सदाएं ज़फ़र शितारश गूंजती है, हर एक कुर्बान हो रहा है ज़ुबान पे ये किसका नाम आया। ये राह हक़ है संभल के चलना, यहाँ है मंजिल कदम कदम पर। पहुँचना दर पर तो कहना का सलाम लीजिए गुलाम आया। ये कहना का बहुत से आशिक तड़पते से छोड़ आया हूँ मैं, बुलावे के मुंतज़िर है लेकिन न सुबह आया न शाम आया। साहिल से आते आते मौजों को चूम लेना, मौजों के बाद दिलकश ज़र्रों को चूम लेना। फूलों को चूम लेना, कांटों को चूम लेना, उस पाक सरज़मी की राहों को चूम लेना। वो शम्स की ज़िया से सुल्तान अंबिया से मेरा सलाम कहना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना। वहाँ कोई छोटा न कोई बड़ा है, वहाँ हर बशर एक सफ में खड़ा है। मोहम्मद की चौखट पे जो गिर गया है, मोहम्मद की चौखट पे जो गिर गया है, उसी का है जीना उसी का है मरना, उसी का है जीना
اسی کا ہے مرنا، نہ تھی میری قسمت میں دیکھوں مدینہ، مدینے والے سے میرا سلام کہنا، مدینے والے سے میرا سلام کہنا۔ چل سب یار فی امان اللہ، سوئے سرکار فی امان اللہ، اللہم لبیک اللہم، اللہم لبیک اللہم، مبارک ہو تم سب کو حج کا مہینہ، مبارک ہو تم سب کو حج کا مہینہ، نہ تھی میری قسمت میں دیکھوں مدینہ، مدینے والے سے میرا سلام کہنا، مدینے والے سے میرا سلام کہنا۔ لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ قول رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، جس شخص نے میری قبر و روضے کی زیارت کی اس کے لیے میری شفاعت ضروری ہو گئی۔ ہر حاجی پر جس طرح ارکان حج کی ادائیگی ضروری ہے، اسی طرح روضہ اقدس صلی اللہ تعالی وسلم پر حاضری اور مسجد نبوی میں نمازوں کی ادائیگی بھی ضروری ہے۔ کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو۔